جزاکاللہ ماشاءاللہ آپ کا غیر علی مدین ہے اور خصوصی طور پہ قبلہ کے خطاب کے بعد کل سے ایک اور سبق جو ہمارے بچوں نے اور ہمارے خاص طور پہ جزاکرین نے سمجھتا ہوں اس کو لیا ہوگا کہ ہر واقعے کی ایک ضرورت ہے اور الحمدللہ ہم نے اس سے فائدہ لیا کہ کم از کم ہم وہ واقعہ شیئر کریں تاکہ ہمارے بچوں کو اس کا پتہ لگے. بہترین میسیج تھا اور الحمدللہ کوشش کریں گے کہ ہم آئندہ بھی اس پہ عمل کریں. انشاءاللہ میں بھی کروں گا. بابا سے بولے نعرہ صلوات اللہ عمل حدیقہ انسانیت کی خوشبو ہے. یہی عمل جو ابھی علی زیدی نے کیا کہ عمل حدیقہ انسانیت کی خوشبو ہے, عمل نجات کے پیکر کا زور بازو ہے, فضائے ذہن میں دشت طلب کا آہو ہے. عمل نظر تو نہیں ہے, نظر کا جادو ہے, دیار فکر میں حیران کن تماشا ہے. عمل نہیں ہے تو انسان ایک لاشا ہے, عمل نہیں ہے تو انسان ایک لاشا ہے. عمل کی شرط ضرورت ہے زندگی کے لیے, عمل کی شرط ضرورت ہے زندگی کے لیے. یہ ایک دلیل ہے عرفان آگہی کے لیے, قدم قدم پہ یہ حجت ہے آدمی کے لیے. عمل امام ہے راہ پیمبری کے لیے. خدا جو حشر میں فرد حساب کھولے گا, بشر نہیں وہ بشر کے عمل کو تولے گا. عمل کی جلوہ گری میں, عمل کی جلوہ گری نطق میں بیان میں ہے. کبھی یہ تیر کبھی تیر کی کمان میں ہے. اگر ہو قید تو خالق, اگر ہو قید تو خلق خدا کی جان میں ہے. اڑے تو خیر عمل کی طرح اذان میں ہے. مآل فکر میں یہ ہم مزاج قرآن ہے. بدن کی جان ہے نیت, عمل رگے جان ہے. کہاں کہاں نہیں رنگ عمل کی گلکاری, محاذ کوئی بھی ہو اس کا فیض ہے جاری. کہیں نہ امن سے عاجز نہ جنگ سے آری, ازل سے تا ابد اس کی ہے بس علمداری. ملا کے خاک میں جب لوگ چھوڑ دیتے ہیں, لحد کی گود میں اعمال کام آتے ہیں. لحد کی گود میں اعمال کام آتے ہیں. دیار کوفہ میں جب آل مصطفیٰ آئی, تو ایک خلق تماشا کو جا بجا آئی. رسول پاک کی طرف جو بے رضا آئی, صدائے گریہ و زہرا و مرتضیٰ آئی. نیا ستم تھا کہ رونے کو جی ترستا تھا, نبی کی آل پہ پتھر کمی برستا تھا. حرم نے پیشیے دربار کی خبر جو سنی, بلا کے شمر لئی کو پکاری بنت علی. سنا ہے 700 کرسی نشی وہاں ہے شقی, ہمیں ردا توڑا دو کہ ہم ہیں آل نبی. پکارا ہس کے ستمگر, یہ ہو نہیں سکتا. تمہیں نصیب ہو چادر, یہ ہو نہیں سکتا. یہ سن کے اہل حرم دل پہ داغ کھا کے چلے, اسی طرح سے وہ ناچار سر جھکا کے چلے. ہجوم عام میں دکھ سہ کے غم اٹھا کے چلے, لئی کی بزم میں بالوں کو سر چھپا کے چلے. درے امیر پہ کیسا کیا نہ شور و شر, دیکھا لکھا ہے وہاں سر مسلم لہو میں تر دیکھا. پکارے شہ علیک السلام ہے بھائی, شہید ظلم ہوئے تم پہ اے میرے شہدائی. تمہیں بھی عالم غربت میں یہاں اجل آئی, یہ کس شقی نے قیامت غریب پر ڈھائی. کہا ادوے شہ بے نظیر نے مارا, دغا سے ابن زیاد شریر نے مارا. علی کے شیر دم یاس ڈھونڈ لیں ان کو, سفر میں ثانی الیاس ڈھونڈ لیں اس کو. کبھی تو دور کبھی پاس ڈھونڈ لیں ان کو, ہر ایک دیار میں عباس ڈھونڈ لیں ان کو. بتائیں وہ میرے مہجبی ملے کہ نہیں, امام دین کو وہ بچے ملے کہ نہیں. بآواز بلند نعرہ صلوات اللہ